सलाम और आका सलात व सलाम पर दुरूद व सलाम का नजराना पेश करने के बाद तमाम बुज़ुर्गों, दोस्तों, अज़ीज़ों को अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो सारे जहानों का पालने वाला है, सिवाय उस खालिक व मालिक के कोई इबादत के लायक नहीं। और सच्चे हैं उसके प्यारे हबीब ख़ातमुन नबिय्यीन अहमद मुजतबा जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल हैं, जिनकी तालीमात ता क़यामत तमाम इंसानों और बिलखसूस मुसलमानों के लिए हदायत और कामयाबी का ज़रिया है, जिनकी सीरत पर अमल पैरा होकर हम दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तिलावत करने का शरफ़ हासिल हुआ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला इस तालिब इल्म को शरह सदर के साथ बयान करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। जो कुछ कहा जाएगा, जो कुछ सुना जाएगा, अर्श वाला इस पे हमें अमल पैरा होने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आज जुमातुल मुबारक का मुक़द्दस और अफजल दिन है, वो दिन जिसको सैयदुल अय्याम कहा गया कि तमाम दिनों का सरदार है। इस दिन की बड़ी फजीलत है। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुआ फस्अऊ इला ज़िक्रिल्लाहि व ज़रुल बैअ। फरमाया, ऐ ईमान वालो, जब जुमे की आज़ान हो जाए, अपना कारोबार, अपना दुकानदार, अपना सारे काम काज छोड़ कर अल्लाह के ज़िक्र की तरफ आ जाओ। तो जुमातुल मुबारक, इसकी अपनी एक अफादियत, अपनी फजीलत है। तो कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की जो तिलावत मैंने की है, इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों को अपने माँ बाप के साथ उसने सलूक की तलकीन की। फरमाया, वक़दा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर जहाँ जहाँ अपनी इबादत का तज़किरा किया, जहाँ जहाँ अपनी इबादत का ज़िक्र किया, साथ ही साथ वालिदैन का ज़िक्र भी किया कि उनके साथ उसने सलूक करो, उनके साथ अदब से पेश आओ, उनके साथ प्यार और मोहब्बत का रवैया अख्तियार करो। और माँ बाप का जो रिश्ता होता है, ये अल्लाह और उसके रसूल के रिश्ते के बाद दुनिया के तमाम रिश्तों से ज़्यादा अफजल और मुक़द्दस होता है। ये माँ बाप का रिश्ता होता है। और माँ बाप ये दोनों अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी नेमत होते हैं। हदीस पाक में आता है, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ। अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझ पर सबसे ज़्यादा हक़ मेरी माँ का है या बाप का है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरी माँ का। उसने यही सवाल दोबारा किया, आपने फरमाया तेरी माँ का। उसने तीसरी बार यही सवाल किया तो आपने फरमाया तेरी माँ का। जब चौथी बार उसने ये सवाल किया कि या रसूल अल्लाह, मुझ पर सबसे ज़्यादा हक़ किसका है, मेरे बाप का है या मेरी माँ का है? तो आपने फरमाया तेरे बाप का है। तो पता चला इस हदीस की रोशनी से कि माँ का हक़ जो है, माँ का रुतबा जो है, वो बाप के रुतबे से ज़्यादा होता है। चूँकि 3 बार हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ का नाम लिया, एक बार बाप का नाम लिया। चूँकि माँ जो होती है वो औलाद को जन्म देती है, तरह तरह की तकलीफ़ और मुश्किलात और जिन मराहल से वो गुज़रती है, उसके सिवा कोई और समझ नहीं सकता। और ये माँ की ही ममता होती है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माँ जो होती है, ये ऐसी अजीम नेमत और ऐसी हस्ती होती है जो खुद भूखा रहना पसंद कर लेती है मगर अपनी औलाद को भूखा रहने नहीं देती। माँ ऐसी अजीम हस्ती होती है जो खुद गीली जगह पर सोना पसंद कर लेती है मगर अपनी औलाद को सूखी जगह पर सुलाती है और रातों को उठ उठ कर अपने बच्चे को देती है कि कहीं इसकी नींद में खलल तो नहीं, ये मेरा बेटा जो है आराम से सो रहा है या नहीं। तो ये माँ की ममता होती है।
تو باپ جو ہوتا ہے یہ بھی اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہوتا ہے۔ صبح سے لے کر شام تک وہ محنت کرتا ہے، مشقت کرتا ہے، صبح سے لے کر شام تک اپنی اولاد کی خاطر، اپنی اولاد کی اچھی تعلیم و تربیت کی خاطر وہ صبح و شام محنت کرتا ہے کہ اس کی اولاد اچھی تعلیم حاصل کرے، اچھی تربیت حاصل کرے۔ تو اس لیے اولاد کا یہ حق بنتا ہے جب ماں باپ دونوں بوڑھے ہو جائیں تو ان کی قدر کی جائے، ان کی خدمت کی جائے۔ اور اس دنیا کے اندر جتنے بھی مذاہب ہیں سب نے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کی تلقین کی، سب نے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک پر زور دیا، مگر جو تعلیم اسلام نے ہمیں دی کہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کو واجب قرار دے دیا۔ اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور فرمایا اُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا، فرمایا کہ میری عبادت کر، اور جہاں جہاں اللہ نے اپنی عبادت کا تذکرہ کیا ساتھ میں فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، ان کی خدمت کرو، ان کے ساتھ شفقت سے پیش آؤ۔ اور فرمایا جب ان دونوں میں سے کوئی ایک بڑھاپے کو پہنچ جائے یا دونوں بڑھاپے میں پہنچ جائیں تو فرمایا ان کو اف تک نہیں کرنی، اور اگر کسی معاملات کے اندر اگر وہ غلطی پر ہیں تو احسن طریقے کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ ان کی اصلاح کی جائے۔ ماں باپ کے آگے اونچی آواز سے بولنا بھی بے ادبی ہے۔ اگر باپ آگے چل رہا ہے اور اولاد جو ہے اس کو چاہیے کہ اپنے اولاد کی، اپنے باپ کی جو ہے وہ قدر کرے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر بار بار اولاد کو یہ تلقین کی کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ آپ کے اور میرے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا الجنت تحت الاقدام الامہات، فرمایا جنت جو ہے وہ ماں کے قدموں کے نیچے ہے۔ وہ جنت جو ساتوں آسمان کے اوپر ہے وہ میرے نبی نے لا کر ماں کے قدموں کے نیچے رکھ دی۔ فرمایا اب کوئی جنت حاصل کرنا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ ماں باپ کی خدمت کرے، اور ماں باپ کی خدمت کر کے جنت حاصل کرے۔ یقیناً وہ بندہ جنتی ہے جو اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے۔ آپ کے اور میرے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو بندہ صبح اٹھ کر پیار کی نگاہ سے اپنے ماں باپ کو دیکھتا ہے اللہ اس کو ایک مقبول حج کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو کتنی بڑی سعادت ہے کہ جو بندہ صبح اٹھ کر اپنے ماں باپ کی زیارت کرے، ان کو پیار کی نگاہ سے دیکھے، اللہ ایک مقبول حج کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ یہ جو حاجی حج پر جاتے ہیں آپ کبھی ان سے پوچھئے گا، یہ اتنے پیسے جو ہے لگا کر اللہ کے گھر جاتے ہیں، اللہ کے گھر کا طواف کرتے ہیں، کبھی ان سے پوچھئے گا کہ ان کا حج رب کی بارگاہ میں قبول بھی ہوا یا نہیں، تو یہ یہی کہیں گے کہ ہم حج تو کر آئے ہیں، قبول ہوا یا نہیں ہوا یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ تو میرے نبی نے فرمایا وارنٹی دیتا ہوں میں اس بات کی کہ جو اپنے ماں باپ کو پیار کی نگاہ سے صبح اٹھ کر دیکھ لے اللہ اس کو ایک مقبول حج کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ ایک صحابی رسول نے عرض کی یا رسول اللہ اگر 2 مرتبہ دیکھیں، فرمایا تم 2 مرتبہ کی بات کرتے ہو، اگر 100 مرتبہ بھی صبح اٹھ کر اپنے ماں باپ کو پیار کی نگاہ سے دیکھو تو اللہ 100 مقبول حج کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ یہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کی تلقین کی اللہ نے، فرمایا جب وہ بڑھاپے میں پہنچ جائیں تو ان کا ادب کرو، ان کا احترام کرو، اور یہاں تک کہ انہیں اف تک بھی نہ کہو۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے آپ کے اور میرے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بد نصیب ہے وہ شخص اور ذلیل و خوار ہو وہ شخص جس نے اپنے ماں باپ دونوں کو بڑھاپے میں پایا اور وہ ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہ کر سکا۔ فرمایا بد نصیب ہے وہ شخص۔ تو اس لیے چاہیے کہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے، ان سے محبت والا رویہ جو ہے وہ رکھا جائے، اور اگر دنیا کے اندر تیرے ماں باپ
تجھ سے راضی ہیں تو عرش پر رب بھی راضی ہے۔ اور یاد رکھو اگر اس دنیا کے اندر ماں باپ تجھ سے ناراض ہے تو عرش پر رب بھی تجھ سے ناراض ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کی نصیحت کی۔ فرمایا اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ، اپنے ماں باپ کے ساتھ جو ہے ادب سے پیش آؤ، اور ان کے ساتھ گفتگو کرو تو نرم لہجے کے ساتھ کرو۔ اللہ نے قرآن میں بار بار والدین کے ساتھ حسن سلوک کی تلقین کی۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے انشکر لی والی والدیک الی المصیر، فرمایا میرا بھی شکر ادا کرو، اپنے والدین کا بھی شکر ادا کرو۔ تو ماں باپ جو ہیں یہ اللہ کی طرف سے بہت ہی عظیم نعمت ہوتی ہے، اور ان کا جتنی بھی قدر کی جائے